من أتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله. بزرگان محترم، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کے سامنے کچھ عرض گزاروں اور دین سے متعلق طالب علمانہ زبان میں کچھ باتیں عرض کروں. اس حکم کی تعمیل میں میں نے ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کی روشنی میں چند کلمات گزارش کرنے ہیں. حق تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں خلاصے دین کو بیان فرما دیا، جس کا حاصل یہ کہ اللہ کے رسول جو تمہیں لا کر دے دے اسے قبول کرو، جسے روک دے اسے رک جاؤ. پورے دین کا خلاصہ صرف یہی ہے، ما آتاکم رسول فخذو، جو پیغمبر لا کر دیں اس کو لے لو اور جسے روکیں اسے رک جاؤ. وہاں واتقوا اللہ، اللہ کا خوف رکھو قلب کے اندر، اس لیے کہ اس کے یہاں کی پکڑ بڑی سخت ہے. ان اللہ شدید العقاب، نافرمانوں کے لیے پکڑ بہت سخت ہے، فرما بازاروں کی رحمت عظیمہ ہے. یہی پورے دین کا خلاصہ نکلتا ہے، اسی کی تفصیلات ارشاد فرمائی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کے سلسلے میں کچھ کلمات بطور تمہید عرض کرنے ہوتے ہیں، کچھ کلمات بطور مقصد. تمہید آز وقات طویل ہوتی ہے، مقصد مختصر ہوتا ہے، مگر تمہید کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سننے والے کا ذہن اصل مقصد کو قبول کرنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے آمادہ اور تیار ہو جائے. اور یہ طریقہ کلام بھی ہمارا اپنا بنایا ہوا نہیں، بلکہ اللہ کی وہ کتاب جس نے ہمیں جینا سکھایا، جس نے جینے کا سلیقہ بتایا، جس نے زندگی کا قرینہ بتایا، اسے یہ کلام کرنے کا طریقہ بھی سکھایا. آپ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں اپنی پوری عبدیت کے ساتھ، بندگی کے ساتھ، خاکساری کے ساتھ، اور ایک درخواست آپ کو پیش کرنی ہوتی، لیکن اس درخواست کے پیش کرنے سے پہلے آپ کو عدم تعلیم دی گئی کہ درخواست سے پہلے ہماری عظمت کا اقرار کرو، ہماری کبریائی کا اقرار کرو، ہماری بڑائی کا اقرار کرو. آپ کھڑے ہو گئے تھے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف ہے اس کے لیے جو سارے جہانوں کا پال ملنے والا ہے، الرحمن الرحیم جو سارے جہانوں کو رحمت کاملہ عطا کرنے والا ہے، مالک یوم الدین جو سارے جہانوں کی ابتدا اور انتہا کا مالک ہے. یہ سارے کلمات حق تعالیٰ کی امت کے عبدی کے حق تعالیٰ کی مرکزیت، کبریائی اور بڑائی کے لیے آپ نے اس کا حال فرمایا گیا کہ اپنی عبدیت کو بیان کرو. آپ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی کے محتاج ہیں مدد. یہ کلمات کہنے کے بعد، یہ تمہیدی کلمات ہیں، آپ کو اجازت ملتی ہے کہ اب مقصد کی بات پیش کرو، اپنی درخواست پیش کرو. آپ کہتے ہیں اِنَّ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اے اللہ میں سیدھا راستہ دکھا دیا. تو کیا کلام کرنے کا طریقہ بھی کتاب اللہ نے بتایا، اگر ہم اس کا اتباع کریں کہ پہلے کچھ کلمات تمہید کہیں تو یہ اتباع ہوگا قرآن کریم کے انشاءاللہ. بات ہم سے بنے یا نہ بنے، لیکن اتباع کا انشاءاللہ ثواب ضرور ملے گا. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ مجھے کچھ کلمات بطور تمہید بھی عرض کرنے. اللہ کا یہ کلام کہ جو اپنی جگہ پر انتہائی جامع اور مکمل ترین کلام، ان تمام کلمات کے بعد کہ جو رفتہ رفتہ، دستہ دستہ، آہستہ آہستہ انسانیوں کو دی گئے، انسانیت نے جدید کمال پیدا کر لیا، انسانی ذہنوں کے اندر صلاحیت پیدا ہو گئی، اس نے تورات پڑھ لی، انجیل پڑھ لی، زبور پڑھ لی، صحف آدم، صحف ابراہیم، سارے صحیفے پڑھ لی، تو ظاہر کی صلاحیت پیدا ہو گئی کہ وہ اللہ کا وہ آخری کلام پڑھے کہ جو قیامت تک کے مسائل حل کر دینے والا ہے. اس دنیا کی زندگی کا نہیں جو چند روزہ ہے، 50 برس 100 برس، آخرت کی زندگی کہ خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی، اس تک کے مسائل کو اس نے آ کے حل کر دیا. اسی لیے قرآن کریم کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ لا تنقضی عجائب ولا یخلق انکسرت الرد،
یہ قرآن وہ ہے جس کے عجائبات علمی کبھی ختم نہیں ہوں گے اور اس کی تازگی کبھی ختم نہیں ہوگی، اس کے عجائبات بھی ختم نہیں ہوں گے اور یہ برابر مسلسل پڑھنے سے بتانے سے کبھی پرانا نہیں پڑے گا. یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے کہ 1500 سال گزر گئے لیکن آج تک اس کی تازگی اور اس کی نگت اسی طریقے پر قائم ہے، اس کے اس میں کوئی پرانا پن نہیں پیدا ہوا. آپ کی جب سیرت یہ ہے تو صدیق عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کی سیرت کیا ہے، آپ کے اخلاق کیا ہیں؟ فرمایا کان خلق القرآن، آپ کے اخلاق آپ کی سیرت قرآن ہے. اس کے معنی یہ کہ جب تعلیماً دیکھو تو کتاب اللہ کو دیکھو اور تعمیلاً دیکھو تو محمد رسول اللہ کے ذات مقدس. ایک میں تعلیم ہے اور ایک میں تعلیم تعمیل ہے. جو وہاں قرآن میں ایک تعلیماً لکھا ہوا ہے وہی آپ کی ذات میں تعمیل ہے. ظاہر ہے اس کے معنی یہ ہے کہ یہ عملی قرآن ہے رسول اللہ کی ذات کرامی اور وہ تعلیمی قرآن ہے. اس قرآن کریم کو دیا گیا جبریل امین کو واسطہ بنایا گیا اور جبریل امین کو دینے کے ساتھ ان کی صفات بیان کی گئی. انہی صفات کو لے کر حضرات محدثین نے رسول اللہ کے کلام کو منتقل کرنے کا طریقہ اختیار کیا. فرمایا کہ یہ قرآن ہم جبریل کے ذریعے سے بھیج رہے ہیں، ان کو قاصد بنا رہے ہیں. انہو لقول رسول کریم، یہ وہ ہیں جبریل امین کہ یہ لقول رسول کریم، یہ ہمارے قاصد ہیں اور یہ کلام کو نقل کریں گے آپ کو. لیکن یہ باکرامت ہے، باعزت ہے. ظاہر ہے کہ جس کی ذات کے اندر کرامت و شرافت و عزت رکھی گئی اس کے اندر اس سے جھوٹ کا امکان نہیں ہوتا. اس کے معنی ہے کہ قابل اعتماد ہے جبریل، اپنی ذات جس میں کرامت ہوتی ہے بظاہر جھوٹ بول کے اپنی کرامت کو ختم نہیں کرتا. اللہ نے پہلی صفت بیان کی کہ جبریل امین کریم ہے، انہو لقول رسول کریم، ذاتی کرامت رکھتے ہیں اس کے اندر، ذاتی شرافت رکھتے ہیں، ذاتی عزت رکھتے ہیں اس کے اندر. لیکن اس کے بعد بھی احتمالات تھے اور دوسرے کہ اس کائنات کے اندر آئیں گے، یہاں طاغوتی قوتیں، شیطانی قوتیں بے شمار موجود ہیں. ایسا نہ ہو کہ جبریل کو اپنی طاقت و قوت سے یہ شیاطین اور یہ طاغوتی قوتیں دبا کر تبدیلی کرا دیں، اس کے گڑبڑ کرا دیں. فرمایا ذی قوتی، ہم نے اتنی طاقت عطا فرمائی ہے ان کو کہ سارے شیاطین مل کر بھی ان کے پر کے برابر نہیں. جبریل امین کو لوط علیہ السلام و اسلام کی قوم پر بھیجا گیا تو انہوں نے پوری بستیوں کو، میں آبادیوں کے، میں مکانوں کے اٹھایا آسمانوں کے لیے گیا جا کے اڈٹ کے پھر، جس کی یہ طاقت ہو کون شیطان ہے جس طاقت کے مقابلہ کر سکتا ہے؟ جی قوت. پھر ایک احتمال تھا کہ کلام کو ہم دور سے اگر سنتے ہیں کسی کلام کو تو بعض اوقات کہنے والا کچھ کہتا ہے، ہماری سمجھ میں کچھ اور بات آتی. فرمایا عزیز ان دل عرش مکین، جبیر عرش والے سے انتہائی قریب ہیں، اس کا امکان نہیں کہا کچھ گیا اور سن گیا کچھ اور، جو کہا گیا وہی سنا ہے اور وہ محفوظ ہے. سنبھا اس کا جی زندہ قوت اندرش مکین. اور پھر آگے فرمایا گیا کہ وہ شخص کہ وہ ذات جس کی کلام کو کوئی توجہ سے نہ سنتا ہو وہ بھی بدل ہو جاتا ہے، کہنا کچھ چاہتا ہے چھوڑ دیتا ہے کچھ اور. فرمایا اور جس کو متا بنایا گیا، جبریل کو متی نہیں بنایا، سارے فرشتوں کا متا بنایا گیا، قابل اعتماد بنایا گیا ان کو، متعین سما مین، کہ جبریل متا بھی ہیں اور جو متا ہوتا ہے وہ غلط گوئی نہیں کرتا. جس کی بات کو لوگ سنتے ہو لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں ملائکہ منتظر رہتے ہیں، چونکہ جبریل اب اللہ کی وحی جبریل پر آتی ہے، جبریل سے منتقل ہو کر ملائکہ پہنچتے ہیں، تو تمام ملائکہ منتظر رہتے ہیں کہ کب وہ وقت مسعود آئے کہ جب جبریل امین کی طرف سے وحی آئے اور اس کی حلاوت و لذت محسوس کریں. ظاہر وہ حلاوت و لذت وہ ہوتی ہے اس میں سرمستی پیدا ہو جاتی ہے، ملائکہ ان سے مست ہو جاتے ہیں اس کے اندر کرم ہی ربانی کو سننے کے بعد. اسی لیے قرآن کریم میں فرمایا کہ ملائکہ اس حدیث پہی کو سننے کے بعد ایک کیفیت سرمستی میں آ کر آپس میں ایک دوسرے پوچھتے کہ ماذا قال ربنا، کیا فرمایا ہمارے پروردگار. منشا یہ ہوتا ہے کہ وہ کہے تو پھر دوبارہ لذت حاضر ہو سکے، مگر وہ بھی اسی سرمستی میں جواب میں یہ نہیں، اس کی ہمت نہیں ہوتی کہ کلام نقل کرے، کہتے ہیں قال ربنا الحق، جو اللہ نے فرمایا وہ حق ہی حق اس کے اندر. تو گویا یہ ملائکہ علیہ السلام کی حقانیت پر یقین دیے ہوئے اچھے، یہ کلام اس طریقے پر عاجب یہ نہیں کرے تو یہ سوال بیان کر. اسی لیے حضرات محدثین جب کلام کو نقل کرتے ہیں رسول اللہ تو یہ ان چیزوں کو مضبوط رکھتے ہیں کہ کلام کرنے والا ذی کرامت ہو، ذی قوت ہو، تو قوت حافظہ، قوت حافظ خود ہے، یہ تمام قوتیں اس کے اندر موجود ہیں. تو ان صفات کے ذریعے سے روایات کے اندر راویوں کی صفات متعین کر دی گئی اس کے اندر. اور اس کے بعد
فرمایا کہ یہ کلام اللہ امین سے چلا, جبریل امین لے کر آئے اور محمد امین کے قلب کے اوپر اس کو لائے. وہ ذات امین ہے اور اس کی امانت میں سب سے بڑی تصدیق یہ ہے کہ جو اس کے ذات کا دشمن, پیغام کا دشمن, اسلام کا دشمن, ایمان کا دشمن, وہ اس کی امانت کا اقرار کرتے ہیں. محمد الصادق محمد امین کہتے تھے. کفار مکہ دشمنان اسلام رسول اللہ کے نام لیتے تو کہتے محمد الصادق محمد, ان سے زیادہ سچا ہم نے نہیں دیکھا, زیادہ امانت دار نہیں دیکھا کہ جس کی امانت کا دشمن بھی اقرار کرتے ہو. والفضل ما شہدت بالعدا, اس کی شہادت کتنی بڑی ہوگی جو دشمن شہادت دے جاؤ اس کے لیے, شہادت بہت بڑی شہادت ہوتی ہے. تو کہا یہ امانت در امانت در امانت سے گزر کر آپ تک پہنچا. اللہ امین سے جبری امین لے کر آئے, محمد امین صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, اور صحابہ کرام, صحابہ کرام یہ کہ فرمایا کہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم بالتقوى لهم مغفرۃ وأجر عظیم. یہ صحابہ کرام وہ ہیں کہ اللہ نے تقویٰ کے معیار پہ ان کی جانچ کر لی ہے پورے طور, اور یہ پورے ہوتے ہیں اس کے لیے. تو یہ تقویٰ ہے معیار خداوندی پہ پورے اتر چکا ہوں, ظاہر غلطی کوئی کوئی امکان نہیں. تو اللہ علیہ کے رسول نے یہ کرام ان کے سینوں کے اندر محفوظ کر دیا, انہوں نے محفوظ کیا. ظاہر کہ اب تک ایک ایک سارا تھا, ایک اللہ سے آیا, ایک جبریل سے آیا, ایک محمد سے آیا صلی اللہ علیہ وسلم, اب اس کے بعد ہزاروں اور لاکھوں تک پہنچ گیا, صحابہ کرام تک پہنچ گیا. تو کیا اس کثیر تعداد کا کہ معنی یہ ہو گئے کہ اب غلط گوئی کا کوئی امکان باقی نہیں رہا. اتنے لوگوں نے محفوظ کر لیا کہ عقلاً بھی اتنے لوگوں کا کسی جھوٹ کے اوپر جمع ہو جانا ممکن نہیں ہوتا. لہذا یہ کلام قیامت تک نہیں محفوظ ہوگا. پھر محفوظ کیا گیا فی صدور الذین اوتوا العلم, اور اس کے معنی کو اہل علم کے سینوں کے اندر محفوظ کیا گیا, اور اس کے الفاظ کو معصوم بچوں کے سینوں کے اندر محفوظ کیا گیا. یہ جگہ وہ محفوظ کی گئی جہاں نہ چور کوئی چوری کر سکتا ہے, نہ کوئی ڈاکو ڈاکے ڈال سکتا ہے, معصوم بچوں کے سینوں کے اندر جس کے اندر کوئی چھپ فریب نہیں ہوتا, اور علماء ایک اسلام کے سینوں کے اندر اس کے معنی کو اور اس کے عقائد کو اور علوم کو محفوظ کر دیا. تو کیا اللہ نے یہ حفاظت کیا, یہ فرمایا انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون, ہم نے ہی اس کلام کو نازل کیا اور ہم اس کے خود محافظ ہیں. حفاظت کا طریقہ احتیاط کا کہا ہے, اس لیے کہ اس سے پہلے جتنی کتابیں آئیں ان کا محافظ قوموں کو قرار دیا گیا. تورات آئی, پہلے تورات کو حکم دیا کہ تم محافظ ہو, اہل انجیل کو انجیل کا محافظ قرار دیا, اہل زبور کا اہل زبور کا محافظ قرار دیا. لیکن قرآن کریم آیا تو یہ نہیں کہا کہ اے اہل اسلام, اے مسلمانوں تم اس کے محافظ ہو, ہم نے کہا محافظ ہم اس کے محافظ ہیں. آپ محافظ نہیں ہیں قرآن کریم کے, آپ خادم ہیں, محافظ تو اللہ. یہ کلام اللہ تعالیٰ کا یہ کلام آپ کے پاس آتا, یہ کلام اور قلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نازل فرما دیا اس کے, اور یہ قلب وہ ہے کہ اس کے اندر علوم کے وہ خزانے ہیں کہ جو آج تک کسی خزانے کسی علم کے قلب کے اندر نہیں آئے. اوتی تو علم الامبرین بالآخرین, آپ نے ارشاد فرمایا کہ مختلف انبیاء علیہ السلام کو مختلف علوم دیے گئے جو ان کی قوموں کے لیے ضروری تھے, ہدایت کے لیے ضروری تھے. وہ دیے مختلف قوم, آدم علیہ السلام کو مخلوقات کے ناموں کہہ دیا, علامہ آدم الاسماء کلہا مخلوقات کے ناموں کہہ دیا گیا. ابراہیم علیہ السلام فرمایا گیا کہ قوم سورج اور چاند کی پوجا کر رہی تھی, لائے کہ مخلوقات کی پوجا میں لگی ہوئی تھی. ابراہیم علیہ السلام کو حقائق پر آسمانوں کے چاند کے اور سورج کے اور رام کے حقائق میں وکزاری کے نوری ابراہیم ملکوت السماوات میں زمین اور آسمانوں کے حقائق پر متحد کر دیا, انہیں آنکھوں سے دکھا دیا, انہیں آ کے بتایا کس کی پوجا کر رہے ہو, چاند کی پوجا کرتے ہو, سورج کی, یہ تو ایسے ہی مخلوق ہیں جیسے تم مخلوق. مخلوق کا سر مخلوق کے نام ہو چکے, یہ عقل کے بھی خلاف ہے نقل کے بھی خلاف. ابراہیم علیہ السلام کو یہ دیا گیا چونکہ قوم ایک چاند روشن اور چاندار چمکدار چیزوں کی پوجا میں, اسی لیے خبر حضرت یوسف علیہ السلام کا رب قد آتینی من الملک وعلمتنی من تعبیر الاحادیث, قوم کا مزاج بنا ہوا تھا کہ تعبیر خواب کی طرف چلتے تھے. خواب فرمایا کہ اللہ تو نے مجھے اختیار و حکومت عطا فرمائی اور تو نے تعبیر خواب کا علم عطا فرمایا, کیونکہ قوم کے مزاج کے مطابق علوم دیے گئے اس کے لیے. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کے دور سحر اور جادو کا زور تھا تو ان کو اس کا دے دیا گیا اس کے لیے. تو ہر پیغمبر کو وہ علم دیا گیا جو ملت اور قوم کے اعتبار سے ضروری تھا, لیکن یہ الگ الگ ہر قوم کے لیے آیا. صفات بھی الگ الگ ہوتی کہتی ہے, لیکن یہ تمام صفات اور تمام علوم جو 1,24,000 یا 2,24,000 پیغمبروں کو دیے گئے وہ تنہا لا کر قلب محمد رسول اللہ کے اندر اتار دیے گئے.
فرمایا اوتی تو علم الاولین والآخرین، مجھے اگلے اور پیچھے تمام انبیاء کا علم عطا فرمایا. فرمایا علمت الاسماء کلھا کما علم آدم اسماء کلھا، مجھے مخلوقات کے ناموں کا علم بھی اسی لیے دیا گیا جسے آدم کو دیا گیا. اس لیے چاند و سورج کا علم، زمین و آسمانوں کا علم، حقائق کا علم، تو کہا کائنات کا علم حقائق کا عطا فرمایا. تو گیا جن حقائق پر سارے انبیاء کو الگ الگ متحد کیا گیا تھا ضرورت کے، ان کے پاس وہی علم تھا. آپ کے آ کر تمام علوم آپ کے قدم مقدس کے اندر جمع کر دیے گئے. اس لیے فرمایا ان نواب معلمن، مجھے کائنات کے اللہ نے معلم بنا کر بھیجا، استاد بنا کر بھیجا. اس کے آپ نے اپنے علم کا تعارف کرایا، یہ فرمایا کہ میں کائنات کو استاد ہوں. اس کے معنی قیامت تک کوئی انسان ایسا پیدا نہیں ہوگا جو آپ کے علم سے بڑھ کر آدمی کی بات بتا دے. آج 1500 سال کی تاریخ کا ایک ایک دن اور ایک ایک راج پر گواہی دے رہی ہے کہ جو آپ نے فرما دیا اس کی حقانیت اور صداقت پر اتنی صداقت ثابت ہو چکی ہے کہ ظاہر ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے مفکر، بڑے بڑے ذہین جو نہ ماننے والے ہیں وہ بھی اس کی صداقت کے اقرار کرنے پر مجبور ہو. آج یورپ کے دیکھ یہ تحقیقات ہو رہی ہیں اسلام پر، قرآن کریم پر، آپ ہزار زیادہ جانتے ہوں گے. اس کے اندر کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں ہے جس میں اسلامی ہسٹری کے شعبے قائم ہوں اس کے اندر، اور وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں اس کے اندر. تو بہرحال حق تعالیٰ نے یہ علم آپ کو عطا فرمایا، اور سب سے بڑی چیز یہ کہ آپ کو نبوت عطا فرمائی. نبوت ہی نہیں بلکہ ختم نبوت کا مقام عظمت آپ کو عطا فرمایا. نبوت انبیاء علیہ السلام کو دی گئی، کہا یہ اللہ کی طرف سے ایک عہدہ ہے، اور ایسا عہدہ جو کائنات کے اندر تمام عہدوں سے برتر ہے، تمام عہدوں سے برتر ہے. یہ مرتبہ اور یہ منصب، یہ عہدہ سب سے اونچا عہدہ جو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا، اور ختم نبوت کا مرتبہ سارے نبوت کے مرتبہ سے اونچا عہدہ، یہ سب سے اونچا مرتبہ رسول اعظم کا. اسی لیے آپ اللہ نے اپنی صفت بیان کی، هو الاول والآخر، اللہ اول بھی ہے اللہ آخر بھی، سب سے اول بھی اللہ ہے سب سے آخر بھی اللہ ہے. معلوم اولیت بھی ایک شرف ہے، ایک عزت ہے، آخریت بھی ایک شرف اور عزت ہے. یہ دونوں عزتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی گئی. فرمایا انا اولهم خلقا واخرهم بعثا، میں اپنی اپنے نور نبوت کی پیدائش کے اعتبار سے سب سے پہلا ہوں، اور دنیا میں بھی جانے کے اعتبار سے سب سے آخری. معلوم اولیت بھی ہے اور آخریت بھی ہے. كنت نبيا بعد ما بين الماء والطين، میرا نور نبوت اس وقت پیدا ہو چکا تھا جبکہ آدم کا پتلا بھی تیار نہیں ہوا. آدم کی تو گویا اولیت آخری کی شرف جو ہے آپ کو عطا فرمایا، اور نبوت جب اولیت آخری دی گئی اس میں اس کا اشارہ اس بات کی جانی کہ اولیت آخری وہ شرف ہے کہ جو آپ کو حق تعالیٰ نے، اس شرف سے 124,000 پیغمبر میں سے کوئی مشرف نہیں ہوا، اسی ذات محمد خاتم الانبیاء کی ذات مقدسہ کہ اللہ نے یہ دونوں شرف آپ کو اولیت کا شرف بھی عطا فرمایا اور آخری کا شرف بھی آپ کو عطا فرما دیا گیا اس کے اندر.